بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ویورز، السلام عليكم فرنس، ویلکم بیک مائی چینل. تو فرنس ہماری آج کے کلیکشن ویڈیو لاسٹ تک دیکھیے گا، آپ لوگوں کو بہت ہی پسند آئے گی. آج کے کلیکشن میں فرنس آج کے کلیکشن میں ہم اپنے ویورز کو بیڈ شیٹس دکھا رہے ہیں، بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش ہیں، آپ لوگوں کے روم میں بہت ہی سوٹ کریں گی، آپ لوگوں کا روم بہت ہی خوبصورت ہو جائے گا، آپ لوگوں کو بہت پسند آئے گی ہماری کلیکشن. ویور جی بیڈ شیٹس بہت ہی خوبصورت سی ہیں، ہمارے فرینڈس کے پسند کے مطابق ہیں ہماری آج کے کلیکشن، اور امید کرتی ہوں گی ہمارے فرینڈس کو بھی ہماری آج کے کلیکشن ویڈیو پسند آئے گی. تو فرینڈس ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا اور ہماری ویڈیو دیکھیے گا آج کی کلیکشن لاسٹ تک. آپ لوگوں کو بہت ہی خوبصورت اور بہترین سے کلیکشن اور خوبصورت ساڑیاں دیکھنے کو ملے گا ہماری ویڈیو میں، جو کہ ہمارے فرینڈس کو بھی بہت ہی پسند آئے گا. تو ویورز بالکل بھی مس مت کیجیے گا، یہ کلیکشن بہت ہی خوبصورت سی ہے، بہت ہی بہترین سی کلیکشن دکھائی جا رہی ہے، ہمارے فرینڈس کی پسند کے مطابق ہے ہماری آج کی کلیکشن، اور ہمارے فرینڈس کو بھی بہت ہی پسند آ رہی ہوگی. تو ویورز سبسکرائب کی ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن بھی کلک کیجیے گا، تاکہ ہر نیو ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن مل سکے آپ لوگوں کو، اور آپ لوگ ہماری ہر نئی آنے والی اور خوبصورت اور بہترین سی نئی ویڈیوز دیکھ سکو، خوبصورت خوبصورت سی آئیڈیاز دیکھ سکو ہمارے چینل پہ، جو ہمارے ویورز کو بہت ہی پسند آئیں گے. تو ویورز ضرور ٹرائی کیجیے گا ہماری آج کی کلیکشن کو، اور کمنٹ ضرور کیجیے گا کہ آپ لوگوں کو ہماری کلیکشن ویڈیو کیسی لگی. ہم اپنے فرینڈس کو مزید خوبصورت اور بہترین سی کلیکشن ویڈیو دکھائیں گے، خوبصورت آئیڈیا دکھائیں گے ہمارے چینل پہ، ہمارے ویورز کو منفرد اور بہترین سی کلیکشن اور آئیڈیاز دکھائے جاتے ہیں. آپ ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا، تاکہ آپ لوگ ہماری مزید نئی آئیڈیاز اور خوبصورت اور بہترین سی کلیکشن دیکھ سکو. تو فرینڈز ان کے کلرز اور ڈیزائن دیکھ سکتے ہیں کہ کتنے خوبصورت سے کلرز اور ڈیزائنز میں ہیں، یہ کتنے خوبصورت لگ رہے ہیں یہ ڈریس، یہ کتنے خوبصورت سی بیڈ شیٹس دیکھنے کو ملیں گے آپ لوگوں کو ہمارے چینل پہ، ڈریسز دیکھنے کو ملیں گے، ہر ٹائپ کے کلیکشن اور آئیڈیا ہمارے چینل پہ آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملے گا، جو کہ ہمارے فرینڈس کو بھی بہت ہی پسند آئے گا. ہمارے چینل کے ساتھ فرینڈس ٹچ میں رہے گا اور ہماری کلیکشن ویڈیوز دیکھتے رہے گا، تاکہ ہم اپنے ویورز کو مزید خوبصورت اور بہترین سے آئیڈیاز اور کلیکشن دکھا سکیں، بہترین سے آئیڈیاز پہنچا سکیں ہم اپنے فرینڈس تک. تو فرینڈز آج کی کلیکشن ویڈیو کیسی لگی کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور ہماری کلیکشن کو شیئر کیجیے گا، ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور بیل آئیکن بھی کلک کیجیے گا، تاکہ نیو ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملے اور آپ ہمارا ہر نئی آنے والی کلیکشن اور خوبصورت سے آئیڈیاز دیکھ سکو، ان سے آئیڈیاز کیری کر سکو. تو ویورز دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا. نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے گا فرینڈس، تاکہ نیکسٹ ویڈیو ہم اپنے ویورز کو مزید خوبصورت اور بہترین سے دکھا سکیں. تو ویورز اللہ حافظ، تھینکس.